سلطان العارفین کے استان پر ہے اور یہاں پر 11 صفر سے 24 صفر تک یہ عرس مبارک جو ہے وہ یہاں پر منایا گیا اگرچہ آج یہ اختتام پذیر ہوا تھا ہم لوگوں کی اچھی خاصی تعداد آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں اور اس میں عقیدت مند جو ہے وہ دور دور سے یہاں پر آتے ہیں اور یہاں پر اپنی منتیں مانگتے ہیں یہاں پر اچھی خاصی تعداد بزرگ اور عورتوں کی یہاں پہ ہم دیکھ سکتے ہیں اور یہاں پر ان دنوں میں تبرکات بھی دکھائے گئے آج حضرت سلطان العارفین محبوب العالم مخدوم شیخ حمزہ کشمیری رحمت اللہ علیہ جنہ سلطان اولیاء برہان تقیہ محبوب رب العالمین منظور ختم المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے القابوں سے جانے جاتے مانے جاتے اور جو فرزند مینوی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم آج اس عرس مبارکی رات پر شب خانی ہوئی تو آج عرس مبارکی اجتماعی آخری تقریب ہوئی تو اس میں لاکھوں زائرین فیضیاب ہوتے ہیں حاضری دیتے ہیں اپنی منتیں مانگتے ہیں اور رب العالمین انہیں ان کی حاجات روا کرتے ہیں جی یہ عرس مبارک کے جو متبرک ایام یہ 11 صفر مظفر سے شروع ہوتے ہیں اور 24 صفر مظفر تک جاری رہتے ہیں تو 24 صفر آج رات کو شب خوانی ہوئی اور 24 صفر آج تو آج اجتماعی تقریب رہتے ہیں عرس مبارک کی اصل میں جو فائنل سرمنی ہوں فائنل اجتماع آخری جمعت المبارک ہوتا ہے جے کے نیوز میں سے